बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो 1 जुलाई है और आज ये मेरा आपसे आज के दिन का पहला इंटरेक्शन है। सबसे पहले बात करेंगे नूरुल आरफीन की। नूरुल आरफीन पर जो हमला हुआ उसके हवाले से मालूमात आपके साथ शेयर करेंगे। फिर साथ ही इस वीडियो में हम बात करेंगे फजलुर रहमान की एक डिमांड थी और फजलुर रहमान साहब की उस डिमांड को पूरा कर दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने उस डिमांड को पूरा कर दिया है। आगे क्या मुमकिन है इसकी भी बात करेंगे और साथ ही इस वीडियो में बात करेंगे मुझे, आपको, हम सबको एक नया तोहफ़ा मिला है। अभी मज़ीद मिलने हैं। 1 जुलाई आ गई है, लग पता जाएगा, चल रहा है, तो इसकी भी बात करेंगे। सबसे पहले नूरुल आरफीन का मामला। नूरुल आरफीन जो है वो एक टेलीविज़न एंकर हैं, यूट्यूबर हैं और इनको आपने प्रोग्राम करते हुए देखा है ग़ालिबन न्यूज़ 1 पर भी। लेटली ये काम कर रहे थे बोल न्यूज़ के साथ। इसके अलावा अब तक चैनल जो है वहाँ पर भी नूरुल आरफीन ने काम किया है और ये कराची से ताल्लुक़ रखते हैं। खोखरापाड़ थाना उसकी हुदूद में रहते हैं और नूरुल आरफीन को आप यूट्यूब पर देखें या आप प्रोग्राम में देखें तो आपको नज़र आएगा कि ये बहुत ही वोकल हैं और बहुत जारह मिजाज हैं। नूरुल आरफीन ये बाकायदा प्रोग्राम में भी लोगों को मुखातिब करते हैं। तुम जानते नहीं हो, मैं तुम्हें बताऊंगा, मैं बताता हूं तुम्हें, और जाओ जाके जिससे बोलना है बोल दो। नूरुल आरफीन किसी से डरता नहीं है, ये इनका तर्ज तखातुब होता है। अब नूरुल आरफीन ये बताते हैं कि वीडियो है हमारे सामने, उसमें नूरुल आरफीन नज़र आते हैं और वो ये बताते हैं कि उनके घर कोई 20-25 बंदे आए, लड़के थे, यंग लोग थे, मास्क लगे हुए थे उनके चेहरों पर, और उन्होंने आकर नूरुल आरफीन को मारा पीटा है, घर से बाहर लाकर मारा पीटा है। और नूरुल आरफीन में लहूलुहान नज़र आ रहे हैं, ठीक ठाक मारा गया है। टांग भी वो बताते हैं तोड़ दी गई है उनकी और उन्हें बहुत बुरी तरह से मारा। उसके बाद उन्होंने मुतालबा किया अरबाब इख्तियार से, सिंध गवर्नमेंट के सेक्टर कमांडर से मुतालबा किया है, बाकी तमाम से मुतालबा किया है कि मुझे इंसाफ दिया जाए, मेरा नंबर आपके पास है, मुझसे रब्ता कर सकते हैं आप, और मुझे अभी मारा है लेकिन मैं जो है वो छोड़ूंगा नहीं। मैं जो तरीक़ा है, मेरा तर्ज सहाफ़त है, जो मैं काम कर रहा हूँ वो काम मैं करता रहूँगा। नूरुल आरफीन ने ये बातें की। ये लोग कौन थे जो आए थे? नूरुल आरफीन ने कुछ खदशात का इजहार किया, कोई इल्ज़ाम किसी पर नहीं लगाया और अभी जाहिर है कि वो जानना चाहते हैं कि ये कौन थे। नामालूम अफराद थे, मारा पीटा है, घर वालों से भी बदतमीज़ी की है और घर के दीगर लोगों पर भी हाथ वाथ उठाया है। ये खबरें नूरुल आरफीन के मामले में आ रही हैं। अब जब इस चीज़ को मज़ीद चेक किया, क्योंकि वीडियो के अख्ताम पे वो किसी को मुखातिब करके कहते हैं अपलोड कर दो, जब मज़ीद चेक किया तो पता ये चल रहा है कि नूरुल आरफीन पर 4 जगहों पर ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि इन्होंने उनके बारे में बात की थी, ये उन्होंने पिटवाया है। सबसे पहला नाम आ रहा है मुफ्ती तारिक मसूद साहब का, कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बंदों ने पिटवाया है नूरुल आरफीन को। ये इल्ज़ाम है, सोशल मीडिया पे लगाया जा रहा है, क्योंकि नूरुल आरफीन ने कुछ दिन पहले एक वीडियो की मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बारे में, कुछ मायूब नाज़िबा बातें की। उनका जाहिर है कि कोई भी इल्ज़ाम वगैरह सोशल मीडिया पर नज़र नहीं आ रहा, लेकिन नूरुल आरफीन ने उनके हवाले से कुछ बातें की। मुफ्ती तारिक मसूद साहब एक बहुत मशहूर आदमी हैं, लेकिन जाहिर है कि कुछ चीज़ें उनकी मुतनाज़े भी हैं, लेकिन नूरुल आरफीन ने उनके बारे में अपने अंदाज में फिर वही ठीक ठाक किस्म की बातें की। दूसरा इल्ज़ाम आ रहा है नूरुल आरफीन के हवाले से कि इनको पिटवाया है इस्टेब्लिशमेंट के लोगों ने, अली शेखानी के लोगों ने। अब अली शेखानी का इससे ताल्लुक़ क्या जोड़ा जा रहा है कि अली शेखानी और फ़ौज के कुछ लोग मिलकर के इलेक्ट्रिक ख़रीद चुके हैं। नूरुल आरफीन ने बड़ी तनकीद की थी तो नूरुल आरफीन पर हमला वहाँ से करवाया गया है। तीसरा जो इल्ज़ाम आ रहा है नूरुल आरफीन पर, वो आ रहा है कि ये पीटीआई के लोगों ने करवाया है। अब हलीम आदिल शेख पीटीआई सिंध के करता धरता, वो कहते हैं कि नूरुल आरफीन के साथ जो हुआ है गुंडागर्दी हुई है, मजम्मत करते हैं और ये सिंध गवर्नमेंट जिम्मेदार है। और इल्ज़ाम पीटीआई पर भी कुछ लोग लगा रहे हैं कि ये पीटीआई के ख़िलाफ़ बहुत बोलते हैं। नूरुल आरफीन सब के ख़िलाफ़ बहुत बोलते हैं। फिर कुछ लोग नूरुल आरफीन के मामले में एमक्यूएम पर भी इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि ये
ایم کیو ایم لندن پر بھی اکثر بڑی تنقید کرتے ہیں. یہ چوتھا الزام ہے. یعنی مفتی طارق مسعود صاحب، علی شیخانی اور اسٹیبلشمنٹ کے لوگ، پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اور ایم کیو ایم کے لوگ، ان میں سے کسی نے پٹوایا. یعنی سب پہ الزام آ گیا ہے کہ نور العارفین کو ان لوگوں نے پٹوایا ہے. کس نے پٹوایا ہے ابھی تک ہمارے سامنے کچھ نہیں ہے. تو کراچی کا حال، سندھ کا حال ہمیں پتہ ہی ہے. جو یہاں پر قانون نافذ کرنے والے اداروں کی رٹ کا حال ہے، جو سندھ گورنمنٹ کا حال ہے، وہ ہمارے سامنے ہے اور پتہ چل جائے گا کس نے پٹوایا نور العارفین کو. لیکن ابھی تک تو کوئی بھی چیز سامنے نہیں آئی ہے. نور العارفین نے کسی پر کوئی الزام بھی نہیں لگایا ہے. یہ اپنی ویڈیوز میں عمران خان کے بھی خلاف بولتے ہیں، ایم کیو ایم لندن کے بھی خلاف بولتے ہیں، کراچی والی ایم کیو ایم کے خلاف بھی بولتے ہیں، اور نور العارفین کسی کو بھی نہیں چھوڑتے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس سلسلے میں سندھ پولیس کیا کرتی ہے. تو ہم نے ابھی تک تو ناکام ہی دیکھا ہے. اس طرح کے حملے کرنے والوں کو کبھی بھی قانون کے دائرے میں آتے ہوئے ہم نے نہیں دیکھا ہے. لیکن ایک بار پھر توقع کرنی چاہیے کہ ایک صحافی کے گھر میں گھس کر اس کو بری طرح سے مارا پیٹا گیا ہے. حکومت اپنا کام کرے گی، یہ توقع تو ہم کر سکتے ہیں. تو یہ نور العارفین کا معاملہ ہے. مزید نور العارفین سے رابطہ ہوگا تو میں معلومات آپ کے سامنے رکھوں گا. اس کے بعد معاملہ سنی اتحاد کونسل کا. صاحبزادہ حامد رضا، انہوں نے ایک عدد ٹویٹ بھی کر دیا ہے. اور صاحبزادہ حامد رضا کیا کہتے ہیں؟ فضل الرحمان نے کہا تھا اپنی پریس کانفرنس میں کہ پی ٹی آئی نے وفود بھیجے، رابطہ کیا، مجلس شورا نے جائزہ لیا. پی ٹی آئی قائد کی طرف سے آنے والے وفود بات تو کرتے ہیں، مگر ابھی تک کوئی مذاکراتی کمیٹی تشکیل نہیں دی گئی. سنی اتحاد کونسل کے سربراہ کے بیانات جے یو آئی کے ساتھ نہ چلنے کی بات کر رہے ہیں. پی ٹی آئی اور سنی اتحاد کونسل ابہام کو دور کریں، یہ فضل الرحمان نے کہا تھا. صاحبزادہ حامد رضا نے اس سلسلے میں باقاعدہ ٹویٹ کیا اور کہا کہ محمود خان اچکزئی کو مینڈیٹ دیا گیا ہے، وہ جے یو آئی کے ساتھ اتحاد کا فیصلہ کریں، میں بالکل ساتھ چلوں گا. تو یہ جو بات ہو رہی تھی کہ ساتھ چلنے پر سنی اتحاد کونسل والے رضامند نہیں ہیں، تو صاحبزادہ حامد رضا کہتے ہیں میں بالکل ساتھ چلوں گا. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ میں نے صرف اپنے تحفظات کا اظہار کیا تھا کہ 5 روز پہلے سینیٹر مولانا عطاء الرحمان، فضل الرحمان کے بھائی، یہ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے مذہبی امور کے چیئرمین منتخب ہوئے. مسلم لیگ نون ان کے تجویز اور تائید کنندہ میں شامل تھی. تو یہ الزام ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ اگر یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے فضل الرحمان کے ساتھ چلنا ہے تو میں بالکل ساتھ چلنے کو تیار ہوں. میں فضل الرحمان کے رستے میں روڑے نہیں اٹکاؤں گا، یہ انہوں نے بتایا. تو فضل الرحمان آ جائیں، پاکستان تحریک انصاف موجود ہو، دیگر لوگ موجود ہوں، تو یہ اتنا بڑا اکٹھ، اتنا طاقتور اکٹھ بنا سکتے ہیں کہ پھر یہ حکومت جو ہے وہ ہمیں جاتی ہوئی نظر آئے گی. عمران خان باہر آتے ہوئے نظر آئیں گے. لیکن فضل الرحمان کی فورس کو استعمال کرنا ہوگا، اور اس میں بھی مدرسے کے جو چھوٹے بچے ہیں ان کو مائنس کر کے، ان کے پاس پھر بھی اسٹریٹ پاور ہے تو اس کو استعمال کر کے، اور پاکستان تحریک انصاف کے پاس بھی اسٹریٹ پاور ہے، اگر یہ لوگ مل کر کام کریں گے تو حکومت کی چھٹی ہو سکتی ہے. یہ صاف طور پر نظر آ رہا ہے کہ ممکن ہے. اب اس کے بعد پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کی بات. حکومت نے جو بجٹ میں لیوی بڑھائی، جو کام کیے، اور ساتھ ہی حکومت کہتی ہے کہ عالمی منڈی میں پیٹرولیم مصنوعات کی جو قیمتیں ہیں، ان قیمتوں کے نتیجے میں، بڑھنے کے نتیجے میں ہمیں قیمتیں بڑھانی پڑ رہی ہیں. تو اب پیٹرول کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے. پیٹرول کی قیمت میں 7 روپے 45 پیسے، کم و بیش 7.5 روپے کا اضافہ کیا گیا ہے. ڈیزل کی قیمت میں 9 روپے 56 پیسے، 9.5 روپے کا یہاں پر بھی اضافہ کیا گیا ہے. اور مٹی کے تیل کی قیمت میں 10 روپے 5 پیسے فی لیٹر اضافہ کیا گیا ہے. یہ ماجرا ہے، کچا چٹھا ہے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہونے والے اضافے کا. اب آپ حال دیکھیے، یہ وہ لوگ ہیں جو بجلی فری دینے آ رہے تھے، پیٹرول 70 روپے فی لیٹر کرنے آ رہے تھے. یہی لوگ یہ کہتے تھے کہ عمران خان نے سب تباہ کر دیا، ہم معیشت کو بھی کھڑا کریں گے اور عام آدمی کی زندگی بھی بہتر بنائیں گے. اب اس وقت جو حال ہے عام آدمی کی زندگی کا، وہ یہ حکومت اگر کبھی غلطی سے پوچھ بھی بیٹھی تو پھر وہ آدمی کیا کرے گا حکومت کے ساتھ، صاف طور پر سمجھ میں آتا ہے کہ بہت ہی برا حال ہے. اس عام آدمی کا بہت ہی برا حال ہے، اس سے کہیں زیادہ برا حال ہے حکومت کا. اور حکومت چمٹ گئی ہے، لپٹ گئی ہے. اور چمٹنے اور لپٹنے کے بعد حکومت کہتی ہے کہ ہمیں مت اتاریے گا،
تو یہ حکومت کی حالت ہے، یہ حکومتی کیمپس سے آنے والی خبریں ہیں۔ اب ایسے حالات میں جب تمام قوتیں اپوزیشن کی ایک ہو جائیں گی تو یہ حکومت چلے گی کیسے؟ اس کے بعد عمران خان صاحب کے باہر آنے کے لیے ہمیں بھرپور کوشش ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ ساتھ ہی ایک وفد آ رہا ہے، عاطف خان پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، اور جنہیں ذمہ دار قرار دیا جا رہا ہے کہ یہ جو پاکستان کا معاملہ ہے امریکہ کی پارلیمان میں جو اٹھا ہے، یہ معاملہ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے غداری کر دی اس لیے اٹھائے، لیکن عاطف خان یہ کہتے ہیں کہ معاملہ یہاں پر رکے گا نہیں۔ اب امریکہ سے ایک وفد پاکستان آنے والا ہے، دیگر ممالک سے پارلیمنٹیرینز کا وفد آنے والا ہے، اور یہ وفد یہاں آ کر پاکستان آ کر نہ صرف یہ کہ یہ ارباب اختیار سے بات کرے گا، بلکہ یہ وفد عمران خان سے ملاقات کے لیے بھی کوشش کرے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔